अच्छा जी, ये किसी तरीके से जो इनके माथे पर वो टैग लगा हुआ है वो यहूदी लॉबी का, वो ये उतार के ये किसी और के गले में खत्म कर रहे हैं हिजबुल्लाह को। आप किसके सहारे छोड़ना चाहते हैं फिलिस्तीनियों को? मान रही है इनको ये तो या कनाबुद या कनस्ताइन तक ही जाएंगे, वलद वाली नहीं पड़ेंगे। हमें तो ये कहा जाता था कि देखें जी ये यहूदी लॉबी है, और ये तो आज मुझे बताएं कि क्या वो जो बात है यहूदी लॉबी वाली, सबसे बड़े यहूदी लॉबी तो ये निकले, क्योंकि ये ट्रम्प के साथ खड़े हो गए। और इसराइल का जो प्राइम मिनिस्टर है वो भी उसके साथ पीस, आप ये नेतन्याहू जिस बोर्ड में शामिल होगा वो पीस बोर्ड होगा, वो पीस लाएगा मुल्क दुनिया के अंदर। मुझे तो हैरत हो रही है बहुत। इन्होंने तो साबित कर दिया कि ये जो पार्लियामेंट ये रबर स्टैंप है, इसकी कोई वक़्त नहीं है। और एक तो ये चीज साबित हो गई। दूसरा ये कि ये इख्तियार इनको किसने दिया है कि कल आपने ट्रम्प की जो स्पीच है ये यहाँ पे कौम को धोखे में न रखे। ट्रम्प ने कहा है कि हमास भी खत्म होगा और क्या है दूसरा वो दोनों हिजबुल्लाह कहते दोनों खत्म होंगे, और इसमें पाकिस्तान हमारी मदद करेगा। मेरे ख्याल से इनको शायद या तो इन्होंने सुना नहीं होगा, या तो जो ट्रम्प कहता है ना नहीं, पाकिस्तान का तो उन्होंने जिक्र नहीं किया उन्होंने जी, मैंने खुद सुना है। मैंने नहीं सर, उन्होंने कहा, मैं सुनवा भी देती हूँ दोबारा आपको। खबर चला के उन्होंने कहा है कि मिडिल ईस्ट के से कुछ बाहर के मुल्क भी हैं जो हमारी मदद करना चाहते हैं। पाकिस्तान का नाम नहीं लिया, वो इंडोनेशिया भी हो सकता है। उन्होंने ये कहा है, उन्होंने ये कहा है कि हमास को भी खत्म करेंगे और हिजबुल्लाह को भी खत्म करेंगे। नहीं, ये कहा है, ये तो कहा है, ये तो हमने सुनवाया भी। बिल्कुल अब मुझे बताएं कि ये कोई इनकी चॉइस होगी कि हम ठेकेदार लोग हैं, हम ठेके करेंगे, बाकी जो है ना आप जो करना चाहते हैं करें उनके साथ। ये कौन सा मतलब कुछ क्या तरीका है? मुझे तो समझ इससे नहीं आ रहा है कि देखें अगर कुछ भी हो किंतु कम से कम पार्लियामेंट को एतमाद में ले लेना चाहिए। तो आप इसको अपनी पार्लियामेंट को आप अहमियत नहीं दे रहे हैं। आपने जो फैसले किए हैं उससे क्या मतलब पूरे पाकिस्तान के अवाम के जज्बात को ठेस पहुंचाइए। हम तो अब देख कश्मीर हो गया, फलस्तीन हो गया, इससे जज्बाती वाबस्तगी, इसमें कोई पार्टी पॉलिटिक्स नहीं है। तो मेरा ये ख्याल है कि हमें तो ये कहा जाता था कि देखें जी ये यहूदी लॉबी है, और ये तो आज मुझे बताएं कि क्या वो जो बात है यहूदी लॉबी वाली, सबसे बड़े यहूदी लॉबी तो ये निकले, क्योंकि ये ट्रम्प के साथ खड़े हो गए। और इसराइल का जो प्राइम मिनिस्टर है वो भी उसके साथ पीस, आप ये नेतन्याहू जिस बोर्ड में शामिल होगा वो पीस बोर्ड होगा, वो पीस लाएगा मुल्क दुनिया के अंदर। मुझे तो हैरत हो रही है बहुत। अच्छा, या तो ये इसका आप जवाब देंगे या मैं क्विकली छोटा सा जवाब देना चाहूँगा। देखिए ना, यही मसला है कि अभी तक कोई चीज़ हुई नहीं है, और जो तोक इनके गले में लटक रहा है यहूदी लॉबी का, इन्होंने वो उतार के फौरन हमारे गले में डाल दिया। ये तो कोई तरीका ही नहीं है। मतलब आप पहले देख तो लें कि हम कर क्या रहे हैं। आप चाहते हैं कि फ़लस्तीन में लड़ाई चलती रहे, आप चाहते हैं कि वहाँ पर ये जंग बंदी जो है ये ना हो, आप चाहते हैं कि वहाँ पर अमन ना हो। पाकिस्तान तो इसके साथ खड़ा है। मैंने रिपीट किया कि हमारा रियासती स्टेटमेंट और रियासती पैगाम यही है कि हम 1967 से पहले की सरहदात के साथ खड़े हैं। फॉरेन ऑफिस से कल ये स्टेटमेंट अमन के लिए खड़े हैं। फॉरेन ऑफिस ने कह दिया है, और ये लोग कहते हैं कि यहूदी ये किसी तरीके से जो इनके माथे पर वो टैग लगा हुआ है वो यहूदी लॉबी का, वो ये उतार के ये किसी और के गले में डालना है। मैं दोबारा आपके पास आती हूँ, मैं शामिल कर लूँ दो और भी गेस्ट। जी, समझाने की कोशिश कर रहे हैं ना, इनको ये पता होना चाहिए कि उस पीस बोर्ड का बाकायदा एक कायदा कानून बनाया गया है कि उन्होंने करना क्या है। ऐसा नहीं हो सकता कि वहाँ जो लोग आधे कहेंगे जी हमने ये करना है, आधे कहेंगे हमने ये करना है। ट्रम्प ने बड़े वाज़ेह तौर पे कहा है कि हमने हमास को भी खत्म करना है, हिजबुल्लाह को। आप किसके सहारे छोड़ना चाहते हैं फिलिस्तीनियों को? चले अब इसका तो मेरा ख्याल है ये तो वक्त ही साबित करेगा कि क्या। बता दूं कि मोहम्मद मुस्तफ़ा जो फ़लस्तीन के वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का, पाकिस्तान की रियासत का, पाकिस्तान की हुकूमत को, पाकिस्तानी अवाम का शुक्रिया अदा किया कि जिस तरीके से आप हमारा मुकदमा लड़ रहे हैं और आपका जो कलीदी किरदार है इसमें, फ़लस्तीनी अवाम आपका शुक्रिया अदा। पार्लियामेंट में पार्लियामेंट में तो कोई चीज भी नहीं आती है। फ़लस्तीनी जो है वो मान रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं मान रही है। इनको ये तो या कनाबुद या कनस्ताइन तक ही जाएंगे, वलद वाली नहीं पड़ेंगे। अच्छा, ये मुझे ये बताइए हैदराबाद साहब, ये रवैया तो गलत है ना। आप भी हुकूमत का
حصہ ہے کہ کوئی بھی فیصلہ ہو اس کے اندر پارلیمنٹ کو اعتبار. آج تو بلکہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی تقریر جو کہ اب ٹی وی پہ 2 دن سے چل ہی نہیں رہا کچھ بھی, اس میں انہوں نے کہا کہ وزیر تک نہیں آتے ہیں. تو جب وزیر بھی نہیں بیٹھتے, پارلیمنٹ جواب دہ بھی نہیں ہے, تو پھر پی ٹی آئی تو بالکل درست بات کر رہی ہے. دیکھیے پارلیمنٹ کو فعال ہونا چاہیے اور بالکل ہونا چاہیے, اور ہم نے تو گیلانی صاحب جیسا وزیر اعظم دیکھا جو کہ روز پارلیمنٹ آتے تھے, اور ویسا وزیر اعظم شاید ابھی تک اس کے بعد بدل چکے ہیں, نہیں آ پایا. جہاں تک رہ گئی غزہ کی بات, تو اس تیزی سے بدلتی ہوئی دنیا میں جہاں پر اس کے پولیٹیکل ڈائنامکس بڑی تیزی سے تبدیل ہو رہے ہیں, پاکستان کو ایک بہت ہی مخصوص اور جداگانہ سیاسی حیثیت مل رہی ہے دنیا میں. اور پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ شاید فلسطین کے سبجیکٹ کے اوپر ہماری عوامی امنگیں ایک طرف, مگر ہمیں ایک رول مل رہا ہے. پرسوں میں اپنا کینیڈا کے وزیر اعظم کی تقریر سن رہا تھا, تو انہوں نے ایک بڑا تاریخی جملہ کہا اس میں, جو میں کوٹ کرنا چاہوں گا, that if you are not at the table, if you are not at the table, that means you are on the menu. درست بات ہے بالکل. تو اگر آپ کو آج ٹیبل پر جگہ مل رہی ہے کہ فلسطین کے معاملات سنبھالنے میں آپ اپنا کردار ادا کر سکیں, تو یہ پہلی بار ایسا ہوا ہے تاریخ میں, ورنہ فلسطین کے معاملات میں پاکستان کا براہ راست رول کوئی کردار نہیں رہا ہے. تو اگر آج دنیا نے آپ کی سیاسی اور فوجی حیثیت کو تسلیم کیا ہے, اور ہندوستان کی عبرتناک شکست کے بعد جو سی ڈی ایف کی سربراہی میں ہم نے دی ہے پاکستانیوں نے, اگر آج آپ کو اتنا بڑا بریک تھرو ملا ہے, تو شاید یہ خوش آئند بات ہے, اور پاکستان کی جو اسٹیٹڈ پوزیشن ہے یہ فلسطین کو شیپ اپ کرنے میں بہت اہم ثابت ہوگی. یہ ڈیفرنٹ اینگل ہے. قاہرہ صاحب آپ کا سٹانس بھی لے لوں. جی قاہرہ صاحب, رضا ربانی صاحب کا سٹیٹمنٹ تو آپ نے دیکھا ہوگا, انہوں نے بھی یہی اعتراض کیا ہے. سر بہت شکریہ. دیکھیں جہاں تک اس ایشو کے اوپر اعتراض ہے اپوزیشن کا, اعتراض تو ہر حال میں ہونا ہے. وہ بہت ہی اچھا کام ہو پھر بھی اعتراض ہوگا, اچھا نہ ہوگا پھر بھی اعتراض ہوگا. سو اپوزیشن کے اعتراض کو تھوڑی دیر کے لیے ایک سائڈ پہ رکھیں. میں حیدر عباس کی بات کو سیکنڈ کرتے ہوئے آگے بڑھوں گا, کیونکہ انہوں نے جو بات کہی ہے میں اس کو سیکنڈ کرتا ہوں. گزارش یہ ہے کہ کیا ہم دنیا میں کسی ڈکٹیشن والی پوزیشن پہ ہیں؟ آج دنیا میں ہم اتنے طاقتور ہیں کہ لوگ ہماری رائے کو مانیں گے, پہلے ہم انہیں ڈکٹیٹ کر پائیں گے. یہ کوئی ایسا معاہدہ ہوا ہے جس کے نتیجے میں ہمیں ایک رول اسائن ہوا ہے 2 ملکوں کا, اور ہم 2 یا 3 یا 4 ملک مل کے جو کہ فلسطینیوں کے دشمن ہیں, یعنی ہم اگر وہاں پہ کوئی رول پلے کریں تو یہ تو کنسلٹیٹو باڈی ہے, یہ تو ایک مشاورتی فورم ہے. اس فورم کے اندر آپ جائیں گے, اور آپ نے اگر فلسطینیوں کا مقدمہ لڑنا ہے تو اس فورم پہ بیٹھے ہوں گے تو مقدمہ لڑ پائیں گے نا. اور پھر کیا ہم ہی چیمپئن ہیں اسلام کے بھی اور مسلمانوں کے مفاد کے بھی؟ کیا سعودی عرب نہیں ہے, ترکی نہیں ہے, انڈونیشیا نہیں, باقی مسلمان ممالک نہیں ہیں, اور کیا باقی گلوب نہیں ہے؟ تیسری گزارش یہ ہے کہ کیا امریکہ کی جو فورم ہے وہاں پہ سینٹ میں یا امریکہ کے ہمارے نمائندگان میں اس پہ بحث ہوئی؟ کیا ترکی کی پارلیمان میں اس پہ بحث ہوئی؟ کیا انڈونیشیا میں اس پہ بحث ہوئی؟ کیا کسی اور ملک کے جہاں پارلیمانی نظام یا جہاں پہ الیکٹورل پروسیس ہے, کیا وہاں پہ مباحثے ہوئے ہیں کہ جی ہم نے اس فورم کا حصہ بننا ہے کہ نہیں؟ یا ان کی حکومتوں نے فیصلے کیے ہیں کہ ہاں ہم نے اس فورم کا حصہ بننا ہے تاکہ ہم ایک مشاورتی عمل میں جا سکیں, اپنی رائے دے سکیں. اور وہ رائے اس آج کی تقریر کے اندر بھی, آج بھی فلسطین کے وزیر اعظم نے اس پہ بھی اپنی رائے دی, اور انہوں نے سب پارٹیسپینٹس کا شکریہ ادا کیا کہ آپ ہمارے مسئلے کے حل کرنے کے لیے آپ ہمیں سپورٹ کرنے آ رہے ہیں. تو بالکل پارلیمان کے ساتھ مشاورت تو ہوگی, لیکن پہلے کوئی ڈرافٹ سامنے آئے گا تو تب نا. اچھا, اب چونکہ قاہرہ صاحب بالکل آپ نے بجا فرمایا, بخیر گورنمنٹ کے جو الائز ہیں سب ان کا ایک ہی پوائنٹ آف ویو ہے. میں ایک چھوٹی سی گزارش کر لوں ذرا, میرا موقف تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے, میں ایک گزارش کر لوں. ہمیں ایک بات ضرور غور کرنی چاہیے آسما, پاکستان دنیا میں بہت طاقتور ملک نہیں ہے. یہ بات میرے بھائیوں کو شاید پسند نہ آئے, مجھے بھی برا بھلا کہا جائے گا, لیکن ہمیں اپنے
مسائل کو اپنی حیثیت کو سامنے رکھتے ہوئے خوابوں کی دنیا میں نہیں رہنا. کوئی ہماری ڈکٹیشن دے کے چلنے کو تیار نہیں ہے. اگر ہم دنیا کے ساتھ نہیں چلیں گے تو کیا رہی بات, تو پھر ہم کہاں چلیں گے؟ رہی بات حماس کو ڈس آرم کرنے کی, یہ امریکہ کی پالیسی ہے. کیا دیگر ممالک نے اس کو سیکنڈ کر دیا؟ اور حماس کو ڈس آرم کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ اس سے اسلحہ لے لیا جائے, ایک یہ ہے. دوسرا, یہ بھی دنیا میں ایک تجویز ہے کہ حماس کو باقاعدہ فلسطینی اتھارٹی کی فورس کے طور پہ ان کی ایک فورس بن جائے, وہ ایک پولیس فورس یا ایک فوج کی طرح کا ادارہ وہ بنا دیا جائے اور وہ اس میں بدغم ہو جائے. یہ بھی اس طرح کے ملٹیپل وہ جو آپ نے کہا کہ ہم اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ ڈکٹیشن دے سکیں, یہ تو اب یہ امریکہ نے فیصلہ کرنا ہے. ٹرمپ صاحب نے اپنی ذاتی خواہشات کی ایک پیرلل آرگنائزیشن تو کھڑی کی ہے. امریکہ اپنا فیصلہ کر کے اکیلے اس پہ عمل درآمد کر سکتا ہے. کیا ان سارے ممالک نے امریکہ کو یہ اختیار دے دیا ہے؟ اچھا قائد صاحب, بالکل یہ امپورٹنٹ بات ہے, یہ سر یہ اہم بات ہے. میں ایک چھوٹی سی بریک لینا چاہتی ہوں. ابھی یہ ہوا کچھ نہیں ہے, اور ہم اس کو اگر مباحثے میں لے کے آئیں گے تو یہ ایک نقصان دہ نیگیٹو عمل ہے. ٹھیک ہے, مگر بہرحال اگر آپ بھی اپوزیشن میں ہوتے تو یہ سوال تو ضرور اٹھاتے کہ اس معاملے کو جو ہے وہ پارلیمنٹ میں ہونا چاہیے تھا کہ نہیں. ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے. مجھے بریک دنیا میں سر میں بریک کے بعد حساس معاملات ہیں کیا اوپن فورم پہ ڈسکس ہوتے ہیں, یا آپ دنیا کا کوئی الگ ملک ہے, الگ پارلیمان ہے, یہاں ہر چیز وہاں ڈسکس کر کے جانا ہے؟ دنیا میں بہرحال پارلیمانی جمہوریت کے اندر آپ رضا ربانی صاحب نے کہا ہے آپ کی اپنی جماعت کے, آپ ان سے اختلاف میں رضا ربانی صاحب کو میں ان کو نہیں کہہ رہا, میں تو یہ کہہ رہا ہوں دنیا کے ہر جگہ پہ فورم موجود ہے نا. امریکہ ہے, ٹرکی ہے, انڈونیشیا ہے, باقی ممالک ہیں, کیا وہاں ڈسکشنز ہوئی ہیں؟